बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रेस क्लब लाइव के साथ मियां तारिक एक दफ़ा फिर हाजिर खदमत है। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान का यौम दिफा भी मना लिया, यौम फ़िज़ाइया भी मना लिया, यौम बहरिया भी आज हमने मना लिया। लेकिन सूरत हाल ये है कि आज एक और मामला जो है वो बड़ा ख़तरनाक हो गया है, जिस पे हमारी समझ लें कि पूरी कौम की आंखें बंद हैं। हुक्मरानों की तो बंद हैं ही हैं, शायद हमारी इस्टेब्लिशमेंट की भी आंखें बंद हैं, लेकिन अब शायद वक्त नहीं रहा कि हमें मज़ीद आंखें बंद करने का वक्त नहीं है। सूरत हाल ये हो गई है कि इस वक्त डॉलर 170 रुपये का ओपन मार्केट में हो गया है, और ये जिसके बारे में गुज़श्ता साल के दिसंबर में हमने अपने फेसबुक पेजेस पे भी कहा था कि डॉलर 170 तक जाएगा। सितंबर अक्टूबर का ही टाइम दिया था, लेकिन उसके साथ साथ सिचुएशन ये है कि मौजूदा हुकूमत की नाअहली गलत पॉलिसियाँ डॉलर को इस मकाम तक ले आई हैं कि जो पाकिस्तान की मईशत के लिए इंतहाई तबाहकुन है। इसके बारे में खदशात यही हैं कि अगर यही पॉलिसियाँ जारी रहीं और यही हुकूमत कंटिन्यू रही तो डॉलर जनवरी तक 200 रुपये का हो जाएगा, यानी पाकिस्तानी रुपया 100% डिवैल्यू हो जाएगा। और डिवैल्यूएशन का ये अमल जो है मुल्क को तबाही, बर्बादी और बहुत ही ख़तरनाक सूरत हाल से दो चार कर सकता है। मौजूदा हुकूमत जहाँ पर एक तरफ कहती कि मईशत बेहतर हो रही है, उन्होंने रोड मैप बना दिए हैं, सब कुछ कर दिए। गुज़श्ता 3 सालों से पहले जो सोशल मीडिया और वैसे मीडिया में जो चीज़ें गर्दिश कर रही हैं कि पाकिस्तानी इस हुकूमत के आने से पहले 1,30,000 का मकरूज़ था, जो अब तकरीबन 9 लाख से ज़ायद का मकरूज़ हो चुका है। सूरत हाल इससे भी गंभीर हो गई है। पाकिस्तानियों के मकरूज़ होने की बात नहीं है, यानी हर पाकिस्तानी जो बच्चा पैदा होता है वो तकरीबन 9 लाख से ज़ायद का मकरूज़ है। मौजूदा हुकूमत ने अरबों रुपया नहीं खरबों रुपया जो है कर्ज़े लिए, लेकिन उन खरबों रुपए से कोई प्रोजेक्ट नहीं शुरू कर सके। डैम पर जो काम हुआ वो भी गुज़श्ता हुकूमत का दौर में हुआ, ज़मीन ली गई, उसके फिजिबिलिटी उसका सारा कुछ गुज़श्ता हुकूमत के दौर में किया गया। लेकिन मौजूदा हुकूमत का एक ही मामला है कि वो जिस तरह रोम जल रहा था और नेहरू चैन की बांसुरी बजा रहा था, वज़ीर आज़म साहब आज भी ये कहते हैं कि घबराने की ज़रूरत नहीं है, हमने ठीक कर दिया। दूसरी तरफ वज़ीर आज़म साहब जिनका 90 दिन का प्लान था कि वो मुल्क की तकदीर 90 रोज़ में बदल देंगे, वो 3 साल गुजरने के बावजूद, 3.25 साल गुजरने के बावजूद अभी तक कुछ नहीं कह सके। और अब वज़ीर आज़म साहब ये फरमाते हैं कि पाकिस्तान को ठीक करने के लिए मज़ीद को 20-25 साल उनको ज़रूरत होगी, 5 साल की हुकूमत में तो कुछ नहीं कर सकते। वजह फरमाया उन्होंने, क्योंकि बात यह है कि जब आप गधा गाड़ी चलाने वाले को जहाज़ दे दोगे फ़्लाई करने के लिए, तो उस जहाज़ का हाल यही होगा। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब बिलाशुबा पढ़े लिखे भी हैं। अब उनकी डिग्री ऑक्सफोर्ड की कैसी है, उन्होंने दुनिया भी देखी हुई है, और दुनिया कैसे देखी हुई है ये उनको ज़्यादा बेहतर पता है हम सबसे। और इंटरनेशनल मीडिया भरा हुआ है कि उन्होंने दुनिया कैसे देखी हुई है। यही वजह है कि कभी वो जापान को जर्मनी के साथ मिला देते हैं, और कभी उनका पूरी दुनिया का जोग्राफिया और पूरी दुनिया की हिस्ट्री बदलने लग जाते हैं। इस्लाम पे बात करते हैं तो वो अम्बिया को ही कह देते हैं कि अम्बिया का तो जिक्र नहीं है कुरान में। बात सिर्फ इतनी सी है कि इस वक्त उनका कसूर नहीं है, उनके लाने वाले और उनके फॉलोअर्स वो सब जिम्मेदार हैं कि जिस तरह इस मुल्क की तबाही और बर्बादी में वज़ीर आज़म इमरान ख़ान और उनकी टीम हिस्सा डाल रही है। अब आते हैं दूसरी जानिब। सूरत हाल ये है कि श्रीलंका में गुज़श्ता 10 रोज़ पहले 7.5% उनका रुपया डिवैल्यू हुआ, और उन्होंने इकनॉमिक एमरजेंसी लगा दी है, जिसके बाद उनका रुपया जो है वो स्टेबल होने शुरू हो गया, श्रीलंकन रुपया जो है। पाकिस्तानी रुपये की सूरत हाल ये है कि हर रोज़ ये डिवैल्यू हो रहा है, और इस डिवैल्यूशन का नतीजा ये है कि जिस दिन 1 रुपया मुल्क डिवैल्यू होता है तो पाकिस्तान पर अरबों रुपए का कर्जा चढ़ जाता है। तो वज़ीर आज़म साहब जो एक अपोजिशन के दौर में कहा करते थे कि जी जब रुपया गिरता है तो मुल्क पर कर्जा चढ़ता है, अब उन्हें याद नहीं है कि पाकिस्तानी रुपया किस तरह डिवैल्यू हो रहा है। और ये सिस्टम, ये पॉलिसियाँ और ये हुकूमत चलती रही तो जनवरी तक, जो मैंने कहा है, मेरे मुंह में खाक, लेकिन बात ये इम्कान यही लग रहा है कि पाकिस्तानी रुपया 100% डिवैल्यू हो जाएगा। और 100% डिवैल्यू होने के बाद हो सकता है इमरान खान साहब तो पाकिस्तान से बाहर चले जाएं, या कोई और उनकी जो काबीना में लोग जो तकरीबन हर गवर्नमेंट में होते हैं वो भी पाकिस्तान से बाहर चले जाएं। लेकिन मसला सिर्फ इतना सा है कि पाकिस्तानी अवाम को यहाँ रहना है, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को यहाँ रहना है, और पाकिस्तानियों को यहाँ रहते हुए इस मुल्क को चलाना है। बात यह है कि अगर आने वाले दिनों में फ़ौज के लिए तनख्वाहें देने के लिए इस हुकूमत के पास पैसे नहीं होंगे तो क्या होगा। ये अलग बात है कि मौजूदा वज़रा जो है इस वक्त फ़ौज की तारीफ़ व तौसीफ़ में जो कलाबे मिला रहे हैं वो अपनी जगह पर है। पाकिस्तानी की फ़ौज हर पाकिस्तानी के दिल में रहती है,
لیکن مسئلہ صرف اتنا سا ہے کہ حکومت کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے فوج بھی بدنام ہو رہی ہے، اور فوج کو بھی جس انسلٹ کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے وہ صرف وزیر اعظم کی نااہلی کی وجہ سے۔ اب آتے ہیں حکومت کی جانب۔ موجودہ حکومت کے دور میں آتے ہی جیسے ہی حکومت وجود میں آئی تھی، پاکستان میں چینی مافیا اور آٹا مافیا نے سر اٹھایا۔ اس سارے مافیاز کی آڑ میں جو انہوں نے اربوں روپے کمایا، وہ تو اپنی جگہ، حکومت نے سبسڈی بھی دی اربوں روپے کی، لیکن وہ بھی اپنی جگہ، لیکن جو سب سے بڑا ڈاکہ پڑا وہ عوام کی جیبوں پر ہے۔ پڑا ہی نہیں بلکہ مسلسل پڑ رہا ہے۔ جو پاکستان کی اپنی پروڈکٹ ہے چینی، جس کی کاسٹ آف پروڈکشن تقریباً کو 43 روپیز یا 40 کے قریب بڑھتی ہے، وہ اس وقت 110 روپے کلو عام پاکستانی کو مل رہی ہے۔ کیوں مل رہی ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ نااہلی اور غلط پالیسیوں کی سبب یہ چینی اس وقت پاکستانیوں کو اتنی مہنگی مل رہی ہے۔ ہمارے ایک دوست جو کہ معیشت دان ہیں، انہوں نے گزشتہ سال یعنی کہ 2019 میں انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان میں چینی جو ہے اس ریٹ پر بکے گی، اور یہ دسمبر 21 تک ہو سکتا ہے، اگر یہ پالیسیاں چلتی رہیں تو دسمبر 21 تک 110 اور 120 روپے کی چینی فروخت ہوگی۔ ایشو یہ نہیں ہے، ایشو یہ ہے کہ جو آپ کے پاس جتنے وزرائے خزانہ بدل چکے ہیں، جس طرح پنجاب میں اب تک 7 ڈی آئی جی اور 6 چیف سیکٹریز بدل چکے ہیں، اسی طرح پاکستان میں وزرائے خزانہ بھی ہے، مسلسل بدل رہے ہیں، اور ہر وزیر خزانہ آ کر اپنی پالیسیوں کو جو لے کے آتا ہے۔ پیپلز پارٹی کے دور میں جو ناکام ترین وزیر خزانہ تھے، جہانگیر ترین، ان کو پاکستان تحریک انصاف نے ایک دفعہ پھر لگایا ہے۔ اسٹیٹ بینک کی گزشتہ ہفتے جاری ہونے والی رپورٹ کے مطابق پاکستانی حکومت پر موجودہ حکومت پر جو پاکستانی کمرشل بینکوں کے قرضے ہیں وہ تقریباً 39,700 ارب کے تھے، جو اب تک یعنی کہ سپٹمبر کی آج کی تاریخ تک بڑھ کر 42,000 ارب تک پہنچ چکے ہوں گے۔ اس کے علاوہ جو سرکولر ڈیٹ ہے وہ بھی تقریباً 20,000 ارب کے قریب پہنچ چکا ہے۔ یہ ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جس کو اگر ہم اس تناظر میں دیکھیں تو آنے والے دنوں میں پاکستان کے لیے بہت بڑا معاشی بحران جو ہے وہ پیدا ہو سکے۔ وزیر اعظم پاکستان کا جو سب سے بڑا پروجیکٹ ہے وہ عوام کے لیے لنگر خانے ہیں، جو وہ بھی ان حکومت کا نہیں، وہ بھی سیلانی کا ہے۔ جو سیلانی کا لنگر خانے تھے وہ حکومت نے اڈاپٹ کر لیے، سیلانی کو گود لے لیا۔ سیلانی سارا خرچہ کرتا ہے، حکومت صرف اپنی تختیاں لگاتی ہے۔ یہ ساری چیزیں کرنے کے بعد اب موجودہ حکومت کا ایک اور جو سب سے بڑا کام ہو رہا ہے کہ عوام کی جیب پر اربوں روپے کا ایک اور ڈاکہ، یعنی کہ گزشتہ 3 سے 4 ماہ کے دوران بجلی کے بلوں کی زائد میٹر ریڈنگ کی باعث عوام پر تقریباً اربوں روپے کا ڈاکہ پڑ چکا ہے، عوام کی جیبوں پر، اور مسلسل پڑ رہا ہے۔ نہ نیپرا نہ حکومت کسی کا کوئی نوٹس نہیں لے رہا، بلکہ جو گزشتہ حکومت پر ایل این جی چوری یا ایل این جی کے مہنگے داموں خریدنے کے الزام لگاتے تھے، اب وہ جو ہے وہ پاکستان کی قوم کو بیوقوف بنا رہے ہیں، اور انہوں نے جو اس وقت ایل این جی جتنی مہنگی خریدی ہے وہ شاید پاکستان کی دنیا کی تاریخ میں سب سے زیادہ مہنگی ایل این جی خریدی گئی ہے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ ایسی صورتحال میں اس وقت ہمارے جو ارباب اختیار ہیں، جو ہمارے اسٹیبلشمنٹ ہے، اس کو فوری طور پر اس چیز کا نوٹس لینا ہوگا کہ کس طرح پاکستان کو اس تباہی اور بربادی سے بچایا جا سکے، تاکہ یہ ملک حضرت کاظم رحمۃ اللہ علیہ نے پاکستان کے عوام کے لیے لیا تھا، جو اللہ تعالیٰ نے اس ملک کو پاکستان کے عوام یا مسلمانوں کے لیے بنایا تھا، مسلمانوں کا قلعہ بنایا تھا، یہ وہ قلعہ بن سکے جس کی فوج پر ہم پوری پاکستانی قوم کو ناز ہے۔ ہم نے جنگ ستمبر کی 2 دن پہلے اس کا جشن منایا، آزادی کا جشن، یوم دفاع منایا، لیکن بات یہ ہے کہ اس فوج کو بدنام کرنے کے لیے موجودہ حکومت سب سے بڑی، اس وقت فوج کو کسی اور کی ضرورت، اپوزیشن کی ضرورت نہیں، موجودہ حکومت ہی ان کو جس طرح اپنی غلط پالیسیوں کی وجہ سے جس طرح بدنام کر رہی ہے، وہ ملک کے لیے بڑا تباہ کن ہوگا۔ اور ایسی صورتحال میں ہمیں صرف یہ دیکھنا ہے کہ پاکستان اس وقت جس اکنامک کرائسس میں گزر رہا ہے، اگر 200 روپے کا ڈالر ہو جاتا ہے تو سوچیں، صرف اتنا سوچ لیں کہ پاکستان پر کتنا قرضہ بڑھ جائے گا۔ پاکستانی روپیہ جو ہے وہ 100% ڈی ویلیو ہونے کے بعد اس کی حیثیت دنیا میں کیا رہ جائے گی؟ یہ الگ بات ہے۔ اقبال نے کہا تھا کہ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی۔ پاکستان کے پاس وسائل بہت ہیں، پاکستان کے پاس اتنے وسائل ہیں کہ گزشتہ 70 سالوں سے حکمران طبقہ، اسٹیبلشمنٹ اور جو ہماری بیوروکریسی ہے مسلسل لوٹ رہی ہے۔ ہماری وزارت خارجہ کے تقریباً 60% جو افسران ہیں وہ ڈیول نیشنلٹی ہولڈر ہیں۔ ان کو کیا پڑا اس ملک کے ساتھ کے مفادات کا تحفظ کرنا؟ ہمیں عام سب کو، آپ کو، سب کو مل کر ہی اس ملک کا تحفظ کرنا ہے، اس ملک کے مفادات کا خیال رکھنا ہے۔ لیکن ضرورت اس امر کی ہے کہ اگر اس وقت بھی
کوئی نوٹس نہیں لیا گیا. اس وقت بھی یہ حکومت اسی طرح چلتی رہی, اس وقت بھی یہ حکومت اسی طرح کی پالیسیاں اپنائے رکھی. اس حکومت نے روپیہ جو ہے وہ 100% ڈی ویلیو ہو جائے گا, اور جنوری کوئی بہت زیادہ دور نہیں ہے. ہمیں اس وقت ہنگامی بنیادوں پر, یعنی جنگی بنیادوں پر ہمیں ایسی پالیسیاں نافذ کرنی ہوں گی, اور ایسے لوگوں کو لانا ہوگا آگے جو اس ملک کی تقدیر بدل سکتے ہیں, جو اس ملک کے وسائل کو بہتر استعمال کر کے اس ملک کے مسائل کو, اس ملک کو مسائل کے بھنور سے نکال کر اس ملک کو ترقی اور خوشحالی کی طرف لے کے جا سکے. اپنے میزبان میاں طارق کو اجازت دیجیے گا, فیڈ بیک سے آگاہ کرتے رہے گا. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.